बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद है अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, आप लोग भी खैरियत से होंगे। और हरमीत की तरफ चलते हैं फौरी तौर पे। हरमीत का जो शहर है, शहर इक़्तिदार, वो तो टेपो टेप हो रहा है जिसको कहते हैं। एग्जैक्टली। वो जो शेख रशीद साहब ने कहा ना, वीडियो खेल रहे हैं। नहीं, मेरे ख्याल में ये शहर इक़्तिदार तक महदूद नहीं, पूरा पाकिस्तान इस वक्त, पूरा सोशल मीडिया इस वक्त टेपो टेप हो रहा है। एक तरफ साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की टेप है, दूसरी तरफ मरियम नवाज की टेप है, और दोनों टेपे खेल रहे हैं, मतलब वो दोनों पार्टियां। हेलो हरमीत, कैसे हो आप? जी अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल। मैं बिल्कुल ठीक सर, आपकी बात दुरुस्त है कि शहर इक़्तिदार है, और इस कुर्सी पर नज़र रखने के लिए मुख्तलिफ टेप्स और मुख्तलिफ हरबे पहले मुख्तलिफ तरीक़ाकार होता था। अब ज़माना बदल गया है, तो टेप का खेल चल रहा है। एक ने तो मान लिया कि भैया मेरी ही आवाज़ है और मैंने ये बात की थी, और दूसरा मानने से इनकारी है। बट ये है कि आपकी बात दुरुस्त है कि किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई ब्लेम जो है सोशल मीडिया पर जब आता है, तो उसके साथ साथ जो वर्कर हैं उनके दरमियान जिस तरह अनबन रहती है, तो वो भी काफ़ी मज़े की होती है, और हम उसको देख के भी इंजॉय करते हैं। और बहरहाल शहर इस्लामाबाद की अगर हम बात करते हैं, कहते हैं शहर कूफा है ये, और इसमें ये मामलात बरसों से चले आ रहे हैं। तो देखते हैं कि अब ये रुख और कितनी ऑडियोज़, और कल तो वैसे भी जो है मरियम सफदर साहब जो है, मरियम वैसे आ गया, सफदर साहब जो है वो कह चुके हैं कि अब वीडियोस नहीं बल्कि बड़ी बड़ी फिल्में आने वाली हैं। तो अब ये देख लो कि कौन कौन सी इस बात का इंदिया जो था वो मरियम नवाज साहिबा ने कुछ अर्सा पहले दिया था, और कल सफदर साहब ने भी ये बात की। तो लेट्स सी वो कौन सी बड़ी फिल्में हैं जो अब पाकिस्तान के जो मीडिया है और पाकिस्तान की लाइक जीनत बनेंगी, वो देखते हैं। बट इस वक्त जो ऑडियो और जो टेप्स का, शायद ये फिल्में पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को भी सहारा दे दे। हाँ, मरियम ने तो वीडियोस का कहा था, सफदर साहब ने फिल्मों की बात छेड़ दी। मरियम सफदर ने तो फिल्में कहा ना, वो उनके मियां ने कहा कि वो सिनेमा स्कोप होंगी, बहुत ही बड़ी होंगी। अब पता नहीं वो कौन सी बड़ी लेके बैठे हुए। बट खैर अभी तक जितनी भी ये जो ऑडियो टेप्स का जितना भी ये मामला है ना, उसने सियासत में अच्छी बली खलबली मचा दी है, और अपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे पर संगीन इल्जामात आयद करिए। बट बहरहाल ऑब्वियसली हम आगे चलकर इसको आज हम शो में डिस्कस भी करेंगे। टॉप जी शेर मतलब मैंने कहा सुनाता हूँ, उससे मतलब अंदाजा होगा कि ये ड्रामा दिखाएगा क्या सीन। पर्दा उठने की मुंतजर है निगाह, तो वो जो है ना, पर्दा उठने की मुंतजर निगाह, देखते हैं क्या ड्रामा दिखाएगा। लेकिन ये है कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने जो एक कहा है कि तहकीकात होनी चाहिए, इसके लिए एक कमीशन बनाया जाना चाहिए, वो मेरे ख्याल में बड़ी सही बात है। इस पे बाकी उनकी बात को, जिसमें वो कहते हैं साबिक जज, सिविल सोसाइटी के लोग, इवन जर्नलिस्ट भी शामिल होने चाहिए उस कमीशन में, जो तहकीकात करे और देखे कि ये असल माजरा क्या है। बिल्कुल ठीक हो गया। सो टॉप स्टोरीज अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर लेते हैं। डेली रोज के साथ हम आगाज करेंगे। उसके बाद जिस तरह से हम बात कर रहे थे, टेपो टेप पूरा मामला हुआ है। सो पाकिस्तान में ऑडियो वीडियो की सियासत के नए रुख पर हम बात करेंगे, बिकॉज हुकूमत और अपोजिशन एक दूसरे पर बहुत ज्यादा संगीन नौयत के इल्जामात आयद कर रही है, साथ ही साथ इन्वेस्टिगेशंस का भी मुतालबा किया जा रहा है। सो इस पर डिस्कशन करेंगे। मजहर अब्बास साहब आज हमें शो में ज्वाइन करेंगे। फिर खवातीन पर तशद्दुद के खात्मे का आज आलमी दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है। आगे जब बढ़ेंगे मजीद, तो इस्लामोफोबिया का भी आलमी दिन है। इसके लिए किया क्या जाना चाहिए, और वेस्ट में क्या क्या हो रहा है, किन किन काविशों की जरूरत है, इस पर भी आज हमने डिस्कशन करनी है। और जनाब रऊफ साहब, बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन के पेट्रोल तो महंगा हो चुका है, बट अवाम जो है वो अब महंगे पेट्रोल से भी महरूम है। पेट्रोल डीलर एसोसिएशन की हड़ताल चल रही है आज सुबह से, सिवाय पीएसओ के, शेल के और टोटल के, बाकी कहीं से पेट्रोल नहीं मिल रहा। तो मेरे ख्याल में बड़े शहरों में भी ये जो पंप्स हैं ये तो खुले हैं, और उनके ऊपर इतनी लंबी कतारें हैं जिसकी गुहार नहीं। लोग पैनिक कर गए हैं, लोग पैनिक में आके और ज्यादा मतलब हो जा रहे हैं। तो उसकी वजह से देखते हैं, हम बात करेंगे मतलब इसके तफसील से और क्या। और आखिर में नस्ला टावर को गिराने का जो सिलसिला है वो जारी है। गुज़श्ता रोज समाअत के दौरान देखा गया कि असिस्टेंट कमिश्नर जो कराची हैं, उन पर चीफ जस्टिस खासे बरहम दिखाई दिए। सो मामलात कहाँ तक पहुंचे हैं, और रिहायशियों को अभी तक सर अकोमोडेट नहीं किया गया किसी भी तरीके से, ना उनको कोई अल्टरनेटिव जगह प्रोवाइड की गई है, ना उनको रकम प्रोवाइड की गई है। सो इस पर भी हमने आज तफसीलन बात करनी है। डेली डोज के साथ आगाज, और सबसे पहली हमारे
پاس سٹوری آج کی یہ ہے جناب کہ پاکستان کے لیے موسیقی کی دنیا میں ایک بہت زیادہ فخر کا مقام ہے. موسیقی کے لیے دیے جانے والے دنیا کے اعلیٰ ترین ایوارڈز, گریمی ایوارڈز, جو کہ بہت زیادہ معتبر ایوارڈز سمجھے جاتے ہیں. اس میں پاکستانی گلوکارہ عروج آفتاب کو 2 کیٹیگریز میں سلیکٹ کیا گیا ہے. سو ہم ابھی لائک اس کے لیے مطلب پراپر سلیکشن تو نہیں, بٹ نامینیز میں ان کا نام آ چکا ہے. سو ہمارے لیے بھی یہ فخر کی بات ہے, اور ہم اس بات پر ابھی ان کو بیسٹ وشز بھی دیں گے اور مبارکباد بھی دیں گے. بہت بڑے ایوارڈز ہوتے ہیں, دنیا کے سب سے بڑے میوزک ایوارڈز ہیں گریمی کے, اور اس میں جو لوگ جیتتے ہیں ان کے نام تو مطلب ایسے ہو جاتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر. میں اس سے پہلے کہ بات کروں, عروج آفتاب جن کو نامینیٹ کیا گیا ہے گریمی ایوارڈز کے لیے, 2 کیٹیگریز میں ان کو نامینیٹ کیا گیا ہے. جو ایک تو دا بیسٹ گلوبل میوزک پرفارمنس اور دوسری بیسٹ نیو آرٹسٹ. تو یہ 2 کیٹیگریز ہیں جن میں ان کو نامینیٹ کیا گیا ہے. بیسٹ گلوبل میوزک پرفارمنس اور بیسٹ نیو آرٹسٹ کی کیٹیگری میں ان کو شامل کیا گیا ہے. اور یہ جو ایوارڈز ہیں یہ 2022 میں ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں 86 کیٹیگریز کو رکھا گیا ہے, جس میں لائک 2 کیٹیگریز ان کے نام ہیں. تو اب دیکھیں گے اس کا میلہ سچتا ہے, اور یہ ایوارڈ اپنے نام کر پاتی ہیں یا نہیں کر پاتی. بٹ ہماری بیسٹ وشز آبویسلی ہمارے اپنے بندے کے لیے. ہرمیت کا رخ کر لیتے ہیں. جی ہرمیت. نہیں, بہت اچھی بات ہے, روز صاحب نے درست فرمایا. اور اگر جب آپ کو آپ کی پرفارمنس پہ آپ کو جو ریوارڈ ہے ایوارڈ کی صورت میں ملتا ہے, پھر اتنا بڑا ایوارڈ آپ کو ملتا ہے, تو یقیناً ہم سب کو بھی فخر تو ہوتا ہے کہ اپنا کوئی اتنا بڑا کچھ اپنے نام کر لے, پورے ملک کے نام کر لے. اس سے اور بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. میں نے ہرمیت کل ان کے ہلکے سے سنے تھے جو ان کے گانے ہیں کچھ, تو بڑی سریلی ہیں بھائی, بہت زبردست قسم کی, اور اس میں ایک فیوژن کا ایلیمنٹ ملتا ہے ایسٹرن ویسٹرن کا, تو وہ بڑا سر زبردست آپ نے ہے. سن لیا تو ہم بھی ذرا سن لیتے ہیں, اور اپنے ویورز کو بھی سنا دیتے ہیں نا ذرا. اچھا چلیں, تو چل کے پہلے سنتے ہیں. اس کو انہوں نے اپنے انداز میں نے جیسے کہا نا فیوژن کر کے, تو وہ گایا ہے. وہ فیوژن ہے بڑی زبردست قسم کی, تو وہ پاپولر ہوئی ہے. ان کی اور بھی کئی گانے ہیں جو اس طرح سے مطلب آئے ہیں فیوژن پہ, ایسٹرن ویسٹرن کی ملاپ سے انہوں نے کیا ہوا. اور جیسے میں کہہ رہا تھا کہ بڑی سریلی ہیں, ویسٹرن سازوں کے ساتھ ایسٹرن سازوں کے ساتھ ملا کے, بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہے, مطلب بہت ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ہے جو نارمل ہم بڑا سودنگ سا بڑا ٹچ ہے. بالکل ٹھیک آپ بات کر رہے ہیں. بیسٹ وشز ہماری جناب عروج آفتاب کے لیے ہیں. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور تھوڑی سی انفارچونیٹ اس لحاظ سے ہے کہ گزشتہ کئی روز سے ہم سوشل میڈیا پر, ہرمیت آپ نے بھی دیکھی ہوگی, ایک ویڈیو دیکھ رہے تھے جس میں کراچی کے چڑیا گھر کے ایک شیر کو دکھایا گیا تھا جو نایاب نسل کا تھا, اور یہ بھی دکھایا گیا تھا کہ وہ خاصا بیمار ہے, لاغر ہو چکا ہے. اور پھر اب دیکھنے میں آیا, کل ہمیں یہ خبر موصول ہوئی کہ وہ جو شیر تھا وہ مر گیا ہے, اور نمونیا کہا جا رہا تھا اس شیر کو ہوا, بٹ کسی نے بھی انتظامیہ کی جانب سے اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا, اور یہ ہم ویڈیو دیکھتے رہے. اور اب جب یہ معاملہ منظر عام پر آیا ہے تو مختلف جو جانوروں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں ہیں, اینیمل پروٹیکشن یونٹ ہے, متعلقہ انتظامیہ پر, حکومت سندھ پر خاصی تنقید کی جا رہی ہے. بٹ دس از سم تھنگ ویری انفارچونیٹ, بیکاز جب آپ نے جانور رکھے ہیں, گھروں میں رکھے ہیں, تو یہ کسی بھی جس نے بھی رکھے ہیں اس کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر آپ نے کہیں پر بھی چڑیا گھر یا وائلڈ لائف پارک کہیں پر بھی رکھے ہیں تو انتظامیہ کی ذمہ داری بنتی ہے, جس کو انفارچونیٹلی فلفل نہیں کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ایک تو سر یہ بات تھی, اور کافی دن سے ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو کراچی کا چڑیا گھر ہے وہاں پر جانوروں کو کھانا خوراک مہیا نہیں کی جا رہی, بیکاز وہاں جو کانٹریکٹر خوراک فراہم کرتا ہے. جی ہرمی جی. روما, یہ انفارچونیٹلی صرف کراچی کی بات نہیں ہے, آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد شہر اقتدار اور یہ جو جانوروں کے حقوق کے حوالے سے تنظیمیں بنی ہیں, اتنی فنڈنگ ان کو ہوتی ہے, اتنے معاملات ہوتے ہیں, لیکن یہ لوگ جو ہے یہ بھی تب جاگتے ہیں جب کوئی جانور, جب اس کا مرنے کا ٹائم آ جاتا ہے. اور خوراک کی میں بات کروں, میں نے خود یہ ساری چیزیں خود دیکھی ہیں, رپورٹ کی, اور کیمروں میں ہم نے کیپچر اس کو قید کیے ساری چیزوں کو, کہ خوراک کس قسم کی تھی. انتہائی ناقص قسم کی خوراک ان جانوروں کو دی جاتی تھی اسلام آباد کے چڑیا گھر میں, پھر اس کو ختم کر دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں تو پشاور میں اس سے قبل پچھلے سال جو ہے وہاں پہ بھی اسی طرح جانوروں کی موت ہوئی. میڈیکل کوئی ٹیم ہے نہیں, جو خوراک کے ٹھیکیدار ہیں وہ ناقص قسم کی چیزیں ان کو کھلا کے تباہ برباد کر رہے ہیں جانوروں کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے خلاف باقاعدہ یہ جو ہے جب تک ایکشن نہیں لیا جائے گا اس قسم کے معاملات اور بڑھیں گے. یہ کراچی کا معاملہ اب دیکھیں نا کہ کس قسم کی زیادتی ہوئی, کس قسم کا ظلم ہو رہا ہے, اور یہ پورے پاکستان میں ہو رہا ہے. یہ جانوروں, کیونکہ آپ کے پاس جو نایاب نسلیں ہیں اس کو اپنے محفوظ بنانا ہے, محفوظ بنانے کے بجائے ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے
وہ بہت زیادہ بہت ظلم ہے انسان کے ہاتھ میں. جب دیکھو نا یہ انسان کے ہاتھ میں جب خوراک کا دینے کا وہ آ جاتا ہے تو ہم پھر جانور بھی نہیں بخشتے ہیں, ان کو بھی دینا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ فرق ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ بہت زیادہ ایکشن لینا ہوگا کیونکہ اس طرح کے جو معاملات ہیں بہت برسوں سے چلے آ رہے ہیں, اس میں بڑے بڑے لوگ انوالوڈ ہیں. مرتضی وہاب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں کراچی کے, انہوں نے کہا گیا کہ رپورٹ طلب کر لی ہے. وسیم اکرم کی بیوی شیزہ اکرم, انہوں نے, اور احمد علی بٹ, اور اسی طرح سے انوشے اشرف اور کئی آرٹسٹ ایسے ہیں, سیلیبریٹیز ایسی ہیں جنہوں نے اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے اور وہ آواز اٹھانا مؤثر ثابت ہوا ہے. اللہ کرے کہ وہ آواز اٹھی جو ہے وہ اچھا آواز بھی اٹھائی ہے, ایکشن بھی ہو گیا. ابھی ایکشن تو نہیں ہو بٹ انویسٹیگیشن رپورٹ طلب کی گئی ہے. بٹ دا پوائنٹ از کہ اگر یہ معاملات ہو رہے ہیں اور چلیں یہ اب ایک واقعہ ہو گیا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں جہاں جہاں چڑیا گھر ہے کم و بیش ہر ایک کی صورتحال ایسی ہے, سو دوبارہ ایسا واقعہ نہ ہو. مطلب پوائنٹ تو یہی بنتا ہے. آخری خبر جو میرے پاس تھی وہ یہ تھی کہ جی وہ ٹھیکیدار جو ہے وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے کئی ماہ سے پیسے نہیں ملے تھے خوراک کے, اور 4-5 مہینے سے میری پیمنٹ نہیں ہوئی تھی. اب بھی اس کو وعدہ کیا گیا ہے کہ جلد پیمنٹ ہو جائے گی, اور پھر اس بنیاد پہ اس نے کھانا دینا شروع کر دیا. تو یہ پیمنٹ کا معاملہ بھی ٹھیک ہونا چاہیے. اس رپورٹ کے نتیجے میں اگر ٹھیکیدار کو پیسے نہیں ملیں گے ظاہر ہے وہ کیسے دے گا, اور خوراک کی کوالٹی بھی وہ پھر وہ نہیں ہوگی جو وہ ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا ابھی ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں, اور بھارت کے واحد آسکر ایوارڈ یافتہ نامور موسیقار گلوکار اے آر رحمان کی صاحبزادی خدیجہ رحمان نے دبئی ایکسپو 2020 میں بہت شاندار پرفارمنس دی, اور اس طرح سے دی, اس انداز میں دی کہ انہوں نے حجاب پہنا ہوا تھا, اور اتنی خوبصورت وہ پرفارمنس تھی جس کے ویژولز ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر بھی کر رہے ہیں. لوگوں کی جانب سے یہاں موجود جتنے بھی شائقین تھے ان کی جانب سے ان کو خوب سراہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو اپنی نارمز تھی, اقدار تھی, جو اس طرح کی مختلف چیزیں تھیں ان کو مائنڈ میں رکھا. اور مطلب آپ دیکھیں کہ رؤوف صاحب اتنے بڑے پلیٹ فارم پر پرفارم کر رہی ہیں, اور اپنی مطلب ویلیوز کو یاد رکھتے ہوئے انہوں نے حجاب پہن کر پرفارم کیا, اور اس میں کوئی بھی کہتے ہیں نا شرم والا ایلیمنٹ یا شائنس وہ محسوس نہیں کی. اچھا اس کے اوپر بڑے اعتراضات ہندوستان میں ہوئے جب انہوں نے حجاب لینا شروع کیا, تو بہت وہاں پہ ریجڈ لوگ جو ہیں انہوں نے اعتراضات کیے کہ جی یہ اے آر رحمان میوزک میں ہے اور بیٹی اس کی اتنی ریجڈ ہے. تو مطلب اعتراضات تو آئے ہیں بہت زیادہ. تو اس کے باوجود اس کی پرفارمنس ہے, اور بڑی شاندار پرفارمنس, اتنے بڑے پلیٹ فارم کے اوپر جا کے اپنے انداز میں کرنا, لوگوں کی جو اوپینینز ہیں ان کو کسی کھاتے میں نہ لانا اور اپنے انداز میں پرفارم کرنا, یہ بہت بڑی بات ہے. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کے ایکٹ کو بہت زیادہ پسند بھی کر رہے ہیں. حرمیت کا کامنٹ لے لیتے ہیں, اس کے بعد ہم ڈیلی ڈوز کی لاسٹ سٹوری ایڈ کریں گے. جی حرمیت. روما مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ کوئی کسی کو کس طریقے سے چھوڑ تو نہیں رہا. اگر آپ نے حجاب کیا تب بھی آپ پہ تنقید ہو جاتی ہے, اگر آپ نے کوئی مغربی لباس پہنا ہے تب بھی آپ پہ تنقید ہونا شروع ہو جاتی ہے. مختلف کیٹیگری کے لوگ ہیں, مختلف ذہنیت کے لوگ ہیں, اور وہ اپنی ذہنیت کے مطابق وہی کمنٹس کریں گے. بہرحال بہت اچھی بات ہے, جہاں پہ وہ کمفرٹ فیل کر رہی ہے تو اس کو جتنا اپریشیٹ کرنا چاہیے وہ کم ہے, کیونکہ وہ اس مجمع میں کھڑی ہے جہاں پہ سب نے ایک اپنا کلچر جو مغربی لباس ہے اس کو برا نہیں کہتے, ان کا ایک لباس ہے, تو اس کے سامنے اس نے اپنا ایک حجاب میں وہ کھڑی ہو کی پرفارمنس دے رہی ہے, بڑی بولڈلی دے رہی ہے. اس سے اور بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ بھئی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ایسی چیزوں کو, ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں. بالکل. لاسٹ سٹوری ڈیلی ڈوز کی ہمارے پاس جناب یہ ہے کہ رولز رائس جو کہ دنیا کی بہت بڑی کمپنی ہے, مہنگی ترین گاڑیاں بنائی جاتی ہیں اور پلینز کے انجنز تیار کرتی ہے, رولز رائس کمپنی نے مکمل طور پر برقی طیارہ ایک تیار کیا ہے جو کہ دنیا کا تیز رفتار ترین ہوائی جہاز ہے, اور اسپرٹ آف انوویشن نامی یہ جو طیارہ ہے یہ 623 کلومیٹر فی گھنٹے کی تیز رفتاری سے پرواز کر سکتا ہے. اچھا رولز رائس جو ہے ایک طرف تو گاڑیاں ان کی بالکل صحیح کہا تم نے, تو مجھے بلکہ ایک چھوٹا سا واقعہ بھی یاد آ جاتا ہے, بات کیا لطیفہ یاد آ جاتا ہے کہ ایک آدمی نے اپنی منگیتر کو رولز رائس کار کا تحفہ دیا, اور اس کی برتھ ڈے سے چند دن پہلے اس نے کہا کہ چلو ٹیسٹ ڈرائیو پہ چلے جاتے ہیں. تو اس نے ٹیسٹ ڈرائیو کے لیے رولز رائس گاڑی جو ہے وہ اس میں بیٹھا, اس کو گھما کے انہوں نے کہا کہ یہ 25-30 کلومیٹر سے زیادہ مت جائیے گا. وہ 25-30 کلومیٹر کا چکر لگا کے واپس آ گیا. اس کے بعد اس نے کہا کھول کے دکھاؤ نا مجھے, تو جب انہوں نے کھول کے دکھایا تو اس میں انجن کوئی نہیں تھا, تو وہ بڑا پریشان ہوا. اس نے کہا یہ انجن کے بغیر, انہوں نے کہا اتنا تو اپنی مشہوری کے سر پہ ہی چل جاتی ہے. اچھا تو مطلب رولز رائس کے بارے میں یہ اس طرح سے ہے کہ اتنی بڑی وہ کمپنی ہے جس کی کوئی حد نہیں, اور پلینز کے انجن بنانے کے لیے یہ بہت مشہور ہے دنیا میں. بڑے بڑے جو ہوا ساز کمپنیاں ہیں
وہ ان سے انجن بنواتی ہیں. تو اسی انجن کی بنیاد کے اوپر یہ نئے سے نئے تجربات کرتے رہتے ہیں. یہ تجربہ بھی اسی طرح کا ہے. مطلب بالکل ٹھیک ہو گیا. حرمیت کوئی کامنٹ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ ادروائز ہم اپنا ڈیلی ڈوز ختم کریں, بریک کی طرف جائیں. ہاں آپ چاہیں, میرے خیال میں کیونکہ اسلم صاحب کا اشارہ آپ کو مل گیا ہوگا. چلیے جناب, یہ تو تھا پبلک کا ڈیلی روز, اور آئی ہوپ کہ آپ نے یہ سیگمنٹ انجوائے کیا ہوگا. آج ہمارے پاس جتنی بھی خبریں تھیں وہ انٹرسٹنگ قسم کی تھی. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ایک بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو سیاسی ہلچل چل رہی ہے اور جو آڈیو ٹیپ کا معاملہ ہے اس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے. ٹیپ ہوئے ہیں یہ آپ کے منہ سے کافی سوٹ کر رہا ہے, ٹیپ ہوئے ہیں. بٹ اینی ویز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ویورز, سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو ٹیپ کا یہ معاملہ جس نے پاکستان کی سیاست میں خاصی ہلچل مچائی ہوئی ہے. اگر ہم دیکھیں تو حکومت اور اپوزیشن اس وقت ایک دوسرے پر سنگین نوعیت کے الزامات عائد کر رہی ہے. گزشتہ روز ہونے والی پریس کانفرنس میں اگر دیکھا جائے تو مریم نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ جس سازش کے مہرس ثاقب نثار صاحب ہیں اسی کے تحت عمران خان صاحب اقتدار میں آئے, اور حکومتی وزراء اس لیے اس تمام تر معاملے کو, اس آڈیو ٹیپ کو ڈیفینڈ کریں بیکاز وہ اس چیز کے بینیفیشری ہیں. اس کے علاوہ مریم نواز شریف کی بھی ایک آڈیو ٹیپ آج کل سوشل میڈیا پر خاصی وائرل ہے جس پر حکومت کی جانب سے بھی تحقیقات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے اور سنگین نوعیت کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں اور تنقید بھی کی جا رہی ہے. اس وقت سینئر تجزیہ کار مظہر عباس صاحب شو میں ہمیں جوائن کریں. مظہر صاحب تھینک یو سو مچ سر, ویلکم ٹو گڈ مارننگ پبلک. سر فرمائیے گا, مریم نواز شریف کے ثاقب نثار صاحب پر الزامات اور پھر حکومت کا جواب, اس پر آپ کا تجزیہ کیا ہے سر؟ مدر صاحب کی آواز تھوڑی دیر کے لیے بند ہوئی ہے میرے خیال میں. ہم جیسے بات کر رہے تھے کہ پورا ملک ٹیپ و ٹیپ ہوا ہوا ہے اور الزامات, کاؤنٹر الزامات. اب وہ مریم نواز تحقیقات کی بات کر رہی ہیں, جوڈیشل انکوائری کی بات کر رہی ہیں, اپوزیشن بھی اس کے بارے میں بات کر رہی ہے, اور پاکستان بار کونسل جیسے میں نے پہلے کہا تھا وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ اس کے بارے میں ایک تحقیقاتی کمیشن بنایا جانا چاہیے. اچھا, اس کے جواب میں وہ حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ مریم نواز کی جو ٹیپ ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. ایک پرائیویٹ کنسرن ہوتے ہوئے کس طریقے سے وہ آرڈر دے رہی ہیں کہ فلاں کمپنی کو, فلاں نیوز پیپر ایجنسی کو یا ٹی وی چینل کو اشتہار ملنے چاہیے یا نہیں ملنے چاہیے. کل عمران خان صاحب نے ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے وہ, اور جس میں انہوں نے کہا کہ یہ آڈیو ٹیپ سب ڈرامہ ہے جو ثاقب نثار کی ہے, اور یہ توجہ سے اصل مسئلے سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہی ہے کہ پیسہ باہر گیا ہے اور ایوان فیلڈ جو ہے وہاں پہ جو فلیٹس خریدے گئے ہیں, پراپرٹی خریدی گئی ہے, اس کی طرف کوئی بات نہیں کر رہا. جو حکومتی وزراء ہیں وہ بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں رسیدن نے کہ آپ نے فلیٹس کہاں سے خریدے ہیں, کس طریقے سے خریدے گئے ہیں. تو یہ کیوں ہو گیا معاملہ, مطلب اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ شدت سے تنقید ہو رہی ہے مطلب دونوں طرف سے. مظہر صاحب ایک دفعہ پھر سر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی مظہر, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر یہ جو ثاقب نثار صاحب کی ٹیپس ہیں اس کے اوپر میرے خیال میں جو پاکستان بار کونسل کہہ رہی ہے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنایا جانا چاہیے, کیا یہی صحیح طریقہ کار ہے یا کچھ اور ہونا چاہیے کہ اس معاملے کی کوئی نہ کوئی ہونی تو چاہیے کہ یہ کیا ہے معاملہ, کس طریقے سے آئیں, کیا واقعی وہ کہہ رہے ہیں یہ سب کو یا نہیں کہہ رہے؟ شکریہ آپ تینوں کا. اچھے موسم پہ سوال کیا کریں ورنہ انٹرنیٹ کی پرابلم ہو جاتی ہے. تو دیکھیے میرا خیال ہے خود مسلم لیگ نون کو بھی محض پریس کانفرنسز کر کے, سیاسی بیانات دے کے ٹھوس طریقے سے چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے. اگر ان کے پاس وہ اس چیز کو بہت ہی سنجیدہ لیتے ہیں تو پھر اس کو اپنی پٹیشنز کا, اپنی اپیل کا حصہ بنانا چاہیے, کیونکہ وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے ریلیٹڈ ہے. وہ خود یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ اور ان کے خلاف مقدمات ختم کیے جائیں. تو آپ اس ایویڈنس کو, جس کو آپ ایویڈنس سمجھ رہے ہیں, اس کو پھر اس کا حصہ کیوں نہیں بناتے؟ اگر آپ نے حصہ نہیں بنایا تو یہ ایک سیاسی بحث تو ہو سکتی ہے, لیکن پھر اس پر کوئی قانونی جنگ نہیں ہو سکتی. قانونی جنگ صرف اس صورت میں ہوگی کہ جو متاثرہ فریق ہے وہ اس چیز کو قانونی طور پہ آگے لے کے جائے.
اب پاکستان بار کونسل یا ABCD جو بھی ہیں وہ کہیں کہ اس پہ یہ بنایا جائے تو وہ ایک بالکل مختلف چیز ہوتی ہے. بالکل ہمارے یہاں جو ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی بہت عرصے سے ہم بات سنتے آ رہے ہیں، لیکن نہ مسلم لیگ نون نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا، نہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے دور حکومت میں یہ بنایا، کیونکہ کوئی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کرنا ہی نہیں چاہتا. بہت مشکل ہوتا ہے کہ میں یہ اعتراف کروں کہ میں نے یہ جرم کیا ہے، اور یہی ہمارا بہت بڑا المیہ ہے. کون جا کے اعتراف کرے گا؟ نیلسن منڈیلا کے پیریڈ میں تو یہ ہوا تھا کہ اس نے کہا کہ آپ جائیں، آپ اپنے جرم کا اعتراف کریں. نہ اس چیز کو پبلک کیا گیا، اس چیز کو ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا، اور اس کے بعد وہ اسی لیے اس کا دور جو ہے اتنا بہترین دور گزرا اس کا، اور نہ اس نے اس کے بعد کوئی آگے چل کے کوئی سیاست کی. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہاں آپ ایک فارمر چیف جسٹس آف پاکستان پہ کے حوالے سے ایک بڑی سنگین چیز آئی ہے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے کوئی بات آتی ہے، ایکس چیف جسٹس کے حوالے سے، اور وہ ان نوٹس جاتی ہے، وہ صرف پولیٹیکل مونگرنگ یا یہ جو ہے ایک دوسرے پہ الزامات تک ہی محدود ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے شاید کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں، کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ صرف PMLN اور PTI کا جھگڑا رہے اور اس پہ سنجیدہ. میرا خیال ہے ان سارے الزامات کو کلب کرنا چاہیے، کلب کرنے کے ساتھ ایک ایسا کمیشن بنانا چاہیے جس پر ہر فریق کو اعتماد ہو کہ جی ہاں یہ کمیشن کی جو فائنڈنگز ہوں گی یہ بالکل درست ہوں گی، اور ہم تسلیم کریں گے ان فائنڈنگز کو. اور وہ ایسے لوگوں پر مشتمل ہونا چاہیے، ضروری نہیں ہے کہ ان کا تعلق صرف جوڈیشری سے ہو، ایسے لوگوں پر مشتمل ہونا چاہیے کہ جو مظہر صاحب اگر ہم دیکھیں اور پھر کسی ان کی جو ریکمنڈیشنز ہوں اس کی بنیاد پہ کچھ فیصلے ہوں. ہمارے یہاں صرف کمیشن کی رپورٹ بنتی ہیں اور وہ فائل ہو جاتی ہیں، ان پہ نہ عمل درآمد ہوتا ہے، نہ وہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. اگر یہ ہوتی تو آج جس طرح ابھی مریم نواز صاحبہ کا آڈیو چل رہا تھا اشتہارات کے حوالے سے، جاوید جبار اور ناصر اسلم زاہد کی پوری میڈیا کمیشن رپورٹ جو ہے وہ اس کی منہ بولتی تصویر ہے کہ انہوں نے نشاندہی کی کہ آپ ان چیزوں سے بچ کیسے سکتے ہیں، لیکن کسی نے بھی اس پہ عمل نہیں کیا. تو اگر سنجیدہ ہیں ہم سارے لوگ، اور مسلم لیگ نون سنجیدہ ہے، PTI سنجیدہ ہے، بار کونسل سنجیدہ ہے، تو پھر سنجیدگی سے اس مسئلے کو لیا جائے، ورنہ یہ اسی طرح سیاسی بحث کا حصہ رہے گا اور کوئی ایک نیا واقعہ آ جائے گا اور ہم یہ سب بحث بھول جائیں گے. ٹھیک ہو گیا جی حرمیت. اچھا مظہر صاحب اگر ہم دیکھیں شمیم رانا کا کیس آیا، ارشد ملک صاحب کا آیا، اب یہ معاملہ آیا ہے. کل مریم صاحبہ سے جب سوال کیا گیا کہ آپ اگر اتنی مطمئن ہیں تو آپ عدالت کا ایک دروازہ کیوں نہیں کھٹکھٹاتی، تو ان کا جواب یہ تھا کہ بھئی میں مطمئن نہیں ہوں عدالت سے، ان کو کبھی وہ جو ہے مطمئن میں نظر نہیں آ رہی وہاں کے فیصلوں سے. تو ایسے میں سوال کئی عدالتی نظام پر اٹھ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر PDM کی اگر بات کریں سر، تو بڑے دبنگ طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب آ جاتے ہیں، بیٹھک لگ جاتی ہے اور پھر اچانک معاملہ بالکل ٹھوس ہو جاتا ہے. تو کیا یہ انتظار کیا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ آگے یا پیچھے جب خان کی سائیڈ پہ ہوگی تب یہ معاملہ دوبارہ اٹھ کھڑا ہوگا، یا PDM اسی طرح سال دو ایسے گزار کے چلی جائے گی؟ میرا خیال ہے PDM تو پاکستانی سیاسی تاریخ کا سب سے ناکام اتحاد ثابت ہوا ہے، اور میرا خیال ہے PDM کو ختم ہو کے کسی نئے اتحاد کی طرف جانا چاہیے اگر وہ اتحاد پیدا کر سکیں، اور وہ اس میں شاید اور لارجر ایشوز کے اوپر وسیع سیاسی اتحاد بننا چاہیے. ورنہ کوئی اتحاد جو ہے 3.5 سال میں اگر کوئی ایک تحریک بھی کامیاب نہ کر سکا ہو، چلا سکا ہو، نہ پارلیمنٹ کے اندر نہ پارلیمنٹ کے باہر، تو پھر میرا خیال ہے اچھی طریقے سے اس کا اختتام ہونا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی نیا سیاسی اتحاد اگر زیادہ وسیع مطالبات کی صورت میں سامنے آ سکے تو ضرور کریں. جہاں تک اس کا مریم نواز صاحبہ کا تعلق ہے تو پھر وہ مطالبہ کس سے کر رہی ہیں؟ اگر انہیں عدالت پہ اعتماد نہیں ہے، اگر انہیں حکومت پہ ظاہر ہے حکومت کو تو وہ اس کا فریق سمجھتی ہیں، تو پھر یہ کون کرے گا؟ یا وہ اسے صرف سیاسی بحث کا حصہ بنانا چاہتی ہیں کہ جی ہاں آپ سیاسی بحث کریں اس وجہ سے. اور مجھے لگ یہ رہا ہے، مے بی آئی ایم رانگ، مجھے خدشہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ فیئر ہو سکتا ہے مسلم لیگ نون کی قیادت کے اندر کہ شاید اپیلیں انٹرٹین نہ ہوں، اور اس طریقے سے اپیلوں کے حق میں تو وہ ایک سیاسی فضا بنائی جا رہی ہو اس سلسلے میں. لیکن اس کا ڈیفینس صرف پریس کانفرنس نہیں ہے، اس کا ڈیفینس صرف سیاسی بیانات نہیں ہے،
اس کا ڈیفینس جو ہے آپ جائیں اور کہیں اگر ہو سکتا ہے کہ ایک جو کمیشن ہو جس طرح کا کمیشن بنایا جائے وہ آپ کی توقعات سے زیادہ بہتر ہو. آخر بہت سے فیصلوں پہ آپ نے عدالت کو جو ہے عدالت کی بہت سی تعریف بھی کی ہے. میرا خیال ہے بجائے اس کے کہ اس کو صرف سیاسی بحث کا حصہ بنایا جائے اس کو کسی ٹھوس انجام تک پہنچنا بہت ضروری ہے. اچھا مظہر صاحب یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی جس ٹروتھ کمیشن کی بات ہو رہی ہے پاکستان بار کاؤنسل کی جانب سے بھی اس کا مطالبہ کیا جا رہا ہے PMLN کی طرف سے بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے تمام سچویشن میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت اس وقت کیوں آزاد تحقیقات کے لیے تیار نہیں ہے؟ نہیں وہ ظاہر ہے دیکھیے حکومت بھی ایک فریق ہے. اب حکومت نے ظاہر ہے انہوں نے ایک مریم نواز صاحبہ کے بیان کو ان کی آڈیو کے حوالے سے ویڈیو کے حوالے سے وہ پک کر کے انہوں نے اپنے اس کو کل بھی ایک پروگرام میں محمد مالک صاحب کے پروگرام میں یہی بات فواد چودھری صاحب سے کی کہ بھائی آپ جب یہ نام لے رہے ہیں کہ صحافیوں نے پیسے لیے ہیں میڈیا ہاؤسز کو یہ تو پھر اس کو بلیک اینڈ وائٹ میں چیزوں کو سامنے لے کر آئیں اور بنائیں. پھر میں کوئی اس طرح کی بات کریں آپ بتائیں کہ کن صحافیوں نے کس طریقے سے پیسے لیے اس کو بتائیں. اس لسٹ کو ہم تو ہمیشہ سے کہتے رہیں کہ ایسے لوگوں کو ایکسپوز ہونا چاہیے جن کو حکومتیں پیسے دیتی رہی ہیں. ان کو بالکل وہ ہونا چاہیے. تو اصل چیز یہ کہ بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی چیز آنی چاہیے اپنے تئیں بھی. میرا خیال ہے اس حوالے سے خود PFUJ APNS PBA ان کو خود بھی تحقیقات کرنی چاہیے کہ آخر یہ الزامات جو لگتے ہیں یہ کیوں لگتے ہیں الزامات اور اس کی روک تھام کیسے کی جا سکتی ہے. اور اسی طریقے سے جب سیاسی جماعتوں پہ الزامات لگتے ہیں تو اس کو صرف سیاسی بحث یا الزام تراشی کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے. اس کو جائیں. میرا خیال ہے میں پھر فائنلی یہ کہوں گا کہ ثاقب نثار صاحب والا جو معاملہ ہے یا ارشد ملک والا جو معاملہ ہے یا رانا شمیم صاحب والا معاملہ ہے اس کو کلب کر کے سپریم کورٹ کو بالکل لینا چاہیے اس کا نوٹس. سپریم کورٹ کے ان ججز کو اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے اگر کوئی بینچ اس کی ہیئرنگ کرے کہ جو کسی نہ کسی حوالے سے پاناما لیک سے بعد ہونے والی ڈیولپمنٹ کا حصہ رہے ہیں. کسی انڈیپینڈنٹ کوئی کمیشن وہ بنا دیں. وہ انڈیپینڈنٹ کمیشن جو ہے ان ساری الزامات کو کلب کر کے اب کسی نتیجے پر پہنچے. تھینک یو مدر, بہت مہربانی, بہت شکریہ. مدر صاحب اجازت مانگ رہے ہیں اور میرے خیال میں اجازت ہم ان کو دے دیتے ہیں. بات ساری یہی آئے گی کہ ٹروتھ کمیشن جو بات ہو رہی ہے اس ٹروتھ کمیشن کا بالکل سپریم کورٹ کو نوٹس لیا جانا چاہیے اور وہ نوٹس لے کے اس کو معاملے کو کسی انجام تک پہنچانا چاہیے. بہت بڑے نام آ گئے ہیں. ایک سابق چیف جسٹس کا نام آ گیا اس میں, اور وہ فورینزک رپورٹ کی بھی جو بات ہو رہی ہے. اب اپنے طور پہ امریکہ سے فورینزک رپورٹ جو ہے وہ تو انہوں نے پیش کر دی. احمد نورانی جو ہیں انہوں نے بنا لی اور وہ فورینزک رپورٹ کے حوالے سے بھی وہاں کی جو کمپنی ہے جس نے کیا وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ایک کال بھی آئی. فرانسک رپورٹ کے حوالے سے بھی اگر میں بات کروں نا تو اس میں بھی یہ کچھ 4 لائنیں جو آئی ہیں تو اس میں یہ ہے کہ اس میں یہ تصدیق ہوئی ہے کہ وہ آواز اس کی ہے چیف جسٹس صاحب کی, لیکن ایسا نہیں ہے کہ سابق چیف جسٹس صاحب کی, ایسا نہیں ہے کہ وہ معاملہ جو ہے آپ دیکھیں تو اس میں کئی ابہام یہ پایا جا رہا ہے. بھئی سوال یہ اٹھ رہے ہیں کہ کئی جگہ پہ تقریبات میں مختلف آواز چیزوں کو ایڈٹ کر کے پیش کیا گیا. کل مریم صاحبہ نے اس کا اعتراف بھی کیا ہے. اگر ہم مریم صاحبہ کے حوالے سے بات کریں تو اس نے اپنی ویڈیو کا بھی اعتراف کیا ہے. تو ایسے میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ عوام کے ٹیکسوں سے جو پیسہ ہے آپ کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ آپ جا کے یہ اتنے بڑے اختیارات آپ استعمال کریں کہ بھئی فلانے کو اشتہارات دینے فلانے کو نہیں دینے. آپ کے پاس عہدہ کیا ہے؟ سوال تو یہ بھی بنتا ہے. اور اگر آپ کسی گزشتہ روز اسی بات پر مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک بات کہی ہے کہ پارٹی کے جو اشتہارات ہیں ان کی ڈسٹریبیوشن کس طرح سے کی جائے یہ پارٹی کی اپنی ثوابدید ہے. ہاں نہیں, لیکن پھر بھی مطلب یہ ہے کہ وہ پارٹی کی بات وہاں پہ جو آڈیو ٹیپ ہے اس میں تو پارٹی کی بات نہیں ہوگی, اس میں تو اشتہارات کی بات ہو رہی ہے, کلیئرٹی نہیں ہے. بہرحال یہ ساری چیزیں کلیئر ہونی چاہیے. ٹروتھ کمیشن جو ہے وہ بننا چاہیے ان معاملات میں اور اس پہ ہم دونوں چیزوں کی میرے خیال میں دونوں آڈیو ٹیپس کی جو تحقیقات ہیں وہ لازمی طور پر ہونی چاہیے. اور جس طرح سے مظہر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ایسا انڈیپینڈنٹ کمیشن بننا چاہیے جس میں جو تمام فریق ہیں تمام لوگ ہیں ان کو اعتماد. بہت اچھی بات کی. ویئرز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کر ہوں گے, ایک بریک کے بعد کو
को देने थे स्मॉल स्केल के, वो 5% भी यूटिलाइज नहीं हुए क्योंकि उनको पता नहीं है। एहसास प्रोग्राम उनको बहुत सारे फवायद दे सकता है, लेकिन वो जो गैजेट इस्तेमाल करना है या वहां तक पहुंचना है, वहां तक रसाई नहीं है, उसको मोबाइल इस्तेमाल करने की इजाजत ही नहीं है, तो उसके अकाउंट कहां से खुलेगा और उसके पैसे कहां से मिलेंगे। तो आपकी बात ठीक है, बिल्कुल इदारों की इतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि वो डोर स्टेप पे जाके और रूरल एरिया में कम्युनिटी के लेवल पे जाके अवेयरनेस जनरेट करें। उसके लिए जो बेस्ट प्रैक्टिस है, जो हम देखते हैं कि जिसका एविडेंस बहुत अच्छा है और उसका आउटकम बहुत अच्छा निकला है, वो है कम्युनिटी बेस्ड मोबिलाइजेशन। और वो होती है कम्युनिटी बेस्ड जो ऑर्गेनाइजेशंस बनती हैं, सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स बनते हैं, इंडिविजुअल की कैंपेन्स बनती हैं, वो वहां तक जाती हैं। मसला ये है कि उसका इम्पैक्ट क्यों नहीं आता, क्योंकि एक तो वो कैपेसिटी नहीं रखते कि उस स्केल तक जाए, दूसरा वो सस्टेनेबल नहीं होते। प्रोजेक्ट आया 5 साल का, आपने एक डिस्ट्रिक्ट चूज किया हाई प्रेवलेंस के, उसमें आपने अवेयरनेस जनरेट की, फिर प्रोजेक्ट खत्म हो गया, उसका फॉलो अप नहीं हुआ, फॉलो अप ना होने की वजह से इंफॉर्मेशन में गैप आ गया, अगले बंदे के आने तक जो है वो लोग अपने गांवों में फिर लग जाते हैं और उस पे कंटिन्यूसली ऑन साइट ऑन जॉब मॉनिटरिंग नहीं है और प्रोग्राम्स की इवैल्यूएशन नहीं है। लेकिन इसके अलावा और कोई हल नहीं है कि आप ऐसे इदारों को अपने साथ मिलाएं और ऐसे प्रोग्राम्स को का स्केल बढ़ाएं, एंड दैट्स द ओनली वे, एक मीडिया और एक कम्युनिटी बेस्ड एक्टिविज्म जो होता है। ठीक, अरोज साहब सवाल करना चाह रहे जी, मैं असल में कुछ तो जवाब दे दिया दिला ने, लेकिन दूसरा मेरा जो सवाल है वो बुनियादी तौर पे यही था कि 20-25 बरस पहले जब मैं एनजीओ सेक्टर में काम कर रहा था WWF के साथ, तो यही मसाइल उस वक्त भी नज़र आते थे, आज भी यही मसाइल नज़र आते हैं। तो बुनियादी तौर पे क्या एनजीओ सेक्टर नाकाम हो गया है अपने मसाइल को सही तरीके पे उजागर करने में, मीडिया नाकाम है, सोसाइटीज़ नाकाम है, या जनरली हम अगर देखा जाए तो जहालत हमारे मुल्क में ज़्यादा बड़ी है जिसकी बुनियाद के ऊपर इसमें कमी नहीं आई तशद्दुद में? तो क्या कमी कहाँ पे है और नाकामी कहाँ पे है? जी हरमीत, मेरी शायद आवाज नहीं पहुंची। आवाज चली गई है यहाँ पे। आपको रहू साहब का जो सवाल है जी, मुझे थोड़ा उसका समझ आ गई। जितना शुरू का मैंने सुना है वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो एनजीओ सेक्टर है उसका जो बुनियादी मकसद था उसमें वो किसी हद तक नाकाम हुए। नाकामी एक ज्यादा है और उसके अंदर जो अचीवमेंट्स है वो बहुत कम है। जो तरीका कार था, एक्चुअली करप्शन का भी बहुत डिफरेंट लेवल है कि बहुत सारी जेन्युइन एनजीओज जो होती हैं उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाता, और बहुत सारे बड़े इदारों के साथ मिलके, डोनर्स के साथ, बिकॉज आपको देखें कि ये एक ट्रायंगल है कि जिसमें आपने पब्लिक सेक्टर के साथ MOU साइन करना है, देन डोनर जो है वो कोई आउटसाइडर है, और फिर आप जो है एक लोकल ऑर्गेनाइजेशन है। उसमें एक करप्शन का लेवल है जिसमें अकाउंटेबिलिटी की जरूरत है अगर हम रीजनिंग पे जाएं तो। दूसरी बात यह है कि अवेलेबिलिटी स्टेट की अपनी मशीनरी की उस लेवल तक ना होने की वजह से यू हैव टू रिलाई ऑन देम, तो और कोई ऑप्शन नहीं बचता। कुछ आवाज में गड़बड़ है थोड़ी सी मेरे ख्याल में। जी आप फरमाइए। जी दिला, कि आप इन लोगों के ऊपर मॉनिटरिंग रखें और इदारे इनके ऊपर चेक रखें कि ये किस लिए काम करें। आपने देखा होगा कि कुछ 1-2 साल पहले तक बहुत सारे हमारे हसास अदारे बहुत एक्टिव हो गए थे कि कोई ऐसी लोकल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन ना हो जिनके कोई हिडन एजेंडाज हों। तो यहाँ पे मल्टीपल रीजंस हैं जिसमें बहुत सारे इंटरनेशनल और नेशनल इदारों की रजिस्ट्रेशंस भी कैंसिल की गई थी। लेकिन इम्पैक्ट को इवेलुएट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और साइंटिफिक वे में चीज़ों को करना कि जहाँ पे डुप्लीकेशन ना हो, कि जो एक काम कर रहा है वो दूसरा भी वही कर रहा है, और जो ज़रूरी चीज़ें। अच्छा, आवाज का मसला थोड़ा सा हो रहा है मेरे ख्याल में। ठीक है, ठीक है। अदीला ने बड़ी ज़बरदस्त की, कुछ तो उन्होंने बता दिया कि कहीं जो जगह है वहाँ पर मज़हब को बुनियाद बनाया जाता है, कल्चर को बुनियाद बनाया जाता है, जिसकी वजह से आज तक हम बहुत ज़्यादा नाकाम हैं, मुकम्मल तौर पर इस तरह के जो मामलात हैं उन पर काबू नहीं पा सके। बट मेरा एक पॉइंट ये है कि हमारे यहाँ पर रऊफ साहब बहुत से इदारे हैं, वुमेन प्रोटेक्शन यूनिट है, बहुत ज़बरदस्त NGOs हैं जो ख़वातीन के हुकूक के लिए काम भी कर रही हैं। सो वो तो एक तरफ एक चीज़ है, बट जो असल मसाइल मुझे लगता है आते हैं वो बैकवर्ड एरियाज़ के आते हैं। जिस तरह से हमने साउथ पंजाब का जिक्र किया, जिस तरह से हमने इंटीरियर सिंध का जिक्र किया, वहां की जो खवातीन है और वहां उन पर जो तशद्दुद होता है, उन पर जो जुल्म ढाए जाते हैं, उनको नहीं पता कि उन्होंने अपने राइट्स के लिए आवाज किस प्लेटफॉर्म पर बुलंद करनी है। अगर आप देखें तो उनको किसी भी चीज तक एक्सेस नहीं है। उनके जो फैसले हैं उनके जरगे करते हैं, उनकी पंचायतें करती हैं। आप जितने भी कवानीन बना लें, उन पर इंप्लीमेंट भी करवा लें, लेकिन वहां के मामलात आप ठीक नहीं कर सकते। तो मेरे ख्याल में
वहाँ पर काम करने की ज़्यादा ज़रूरत है और वहाँ की जो ख़वातीन हैं उनको भी अवेयरनेस देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बट एनीवेज ये इस तरह का टॉपिक है, इस पर आइंदा आने वाले वक्त में भी हम बहुत ज़्यादा बात गुफ्तगू करेंगे। हो सकती है और बहुत ज़्यादा गुफ्तगू होनी चाहिए। इसको मेन नेशनल एजेंडा में शामिल होना चाहिए, करिकुलम में शामिल होना चाहिए, बच्चों की तालीम में शामिल होना चाहिए, चूँकि सिर्फ तरबियत औरतों की नहीं है, मर्दों की भी है, जिनकी जहनियत बदलने की ज़रूरत है। वो जहनियत बदलेगी तो मामले दुरुस्त होंगे। बिल्कुल ठीक हो गया। इसी के साथ व्यूअर्स अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करते हैं, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, इस्लामोफोबिया के खात्मे और अवेयरनेस का ये पूरा महीना ही है, नवंबर का महीना, जो सेलिब्रेट किया जाता है। और अगर हम देखें तो मगरबी दुनिया की अगर बात की जाए तो वहाँ पर इस्लाम बहुत तेज़ी के साथ स्प्रेड हो रहा है, जिसको रोकने के लिए इस्लामोफोबिया एक इंटरनेशनल साजिश समझी जाती है। रऊफ साहब, अगर हम देखें तो 9/11 के वाक़े को बुनियाद बनाकर उसके बाद मुसलमानों को टारगेट किया गया, इस्लाम को टारगेट किया गया, उन पर जुल्म सितम किए गए और इसकी आड़ में बहुत से मुसलमानों ने अपनी जानें गंवाई। और अगर हम बहुत सी मुस्लिम कंट्रीज़ को देखें तो वहाँ के कल्चर्स, उनकी इक्तिसादियात, वहाँ की हुकूमतों को ख़त्म किया गया। सो बहरहाल ये जो महीना और इस तरह से जो दिन बनाए जाते हैं उनका मकसद ये होता है कि इस दिन के हवाले से अवेयरनेस, इस तरह की चीज़ों के हवाले से अवेयरनेस, इस्लामोफोबिया के हवाले से अवेयरनेस प्रोवाइड की जाए और उसका खात्मा मुमकिन बनाया जा सके। इस वक्त इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर हाफिज मोहम्मद मुनीर साहब शो में हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच सर, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। सर, इस्लाम को रोकने के लिए इस्लामोफोबिया बैनुल-अक़वामी साजिश समझी जाती है और है भी। आपको क्या लगता है, बीइंग मुस्लिम्स, हमें अपने मजहब के लिए, हमें मुसलमान भाइयों के लिए, दूसरे मुस्लिम ममालिक के लिए क्या करने की ज़रूरत है ताकि हम इस्लामोफोबिया का खात्मा मुमकिन बना सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप इस प्रोग्राम में दावत दी ताकि इस्लामोफोबिया के मुतालिक बात की जा सके। इसका जो पहला अहम नुक्ता है वो ये कि इस्लामोफोबिया उस वक्त पैदा होता है जब इस्लाम के बारे में सही मालूमात नहीं होती, और ये सही मालूमात अहले इस्लाम को भी बसा औकात हासिल नहीं हो सकती, और बसा औकात जो इस्लाम से दूर हैं या इस्लाम को नहीं जानते वो भी इसकी सही मालूमात नहीं रखते। ये बुनियादी नुक्ता है जहाँ से इस्लामोफोबिया की इब्तदा हो जाती है। इसलिए कहा जाता है कि अधूरा इल्म जो है वो नुकसानदेह होता है, या जहालत जो है ये किसी नादानी की तरफ लेके जाती है। इस्लामोफोबिया का बुनियादी जो महवर है वो जहालत है और या किसी चीज़ के बारे में अधूरा इल्म है। तो इस वक्त पूरी दुनिया में इस्लाम बिला शक व शुबा तेज़ी से फैलने वाला दीन है, और इसके बारे में दीगर मज़ाहिब के लोग भी सही तरीके से नहीं जानते, और वो जानने की कोशिश करते हैं तो उन्हें सही लिटरेचर नहीं मिलता, या हमने दीगर ज़बानों में इतना बेहतर काम नहीं किया कि इस्लाम का लिटरेचर या इस्लाम की सही तस्वीर हम दीगर ज़बानों में पेश करते। तो इसके लिए हमें दीगर ज़बानों में इस्लाम की सही मालूमात और इस्लाम का वो चेहरा जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने पेश किया था कुरान की सूरत में, हदीस की सूरत में, और वो जो इस्लामी तहजीब है जिसकी बुनियाद अखुवत पर, जिसकी बुनियाद मोहब्बत पर है, और दीगर मज़ाहिब को साथ लेकर चलने में इस्लामी सकाफत की जो बुनियाद रखी गई थी, हमें ये सारी चीज़ें पेश करनी है। अगर हम ये सारी चीज़ें उर्दू ज़बान में पेश करते हैं या दीगर ज़बानों में पेश करते हैं, जहाँ तक दीगर ज़बानों का ताल्लुक है उसके बारे में ये मैं कहना चाहूँगा कि इस्लामी स्कॉलर
اور اس مذہب کو صحیح طریقے سے جاننے والے یا پھر وہ لوگ جو اسلام کے ساتھ محبت کرتے ہیں وہ اسے اپنی زبانوں میں اسی انداز میں پیش کریں جس طرح اسلام چاہتا ہے، تو پھر اسلامی فوبیا کبھی پیدا نہیں ہوگا، بلکہ کبھی بھی غلط فہمیاں جنم نہیں لیں گی۔ ایسا ہوگا کہ اسلام کے متعلق جب ہم پڑھیں گے وہ تصویر جو کہ اسلام چاہتا ہے کی جائے لوگوں کے سامنے، تو پھر کبھی بھی اسلاموفوبیا کے اثرات اور اسلاموفوبیا کبھی بھی اپنا سر نہیں اٹھا سکے گا۔ یہ وہ بنیادی چیز ہے جس کے بارے میں عرض رہا تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میڈیا کا کردار بھی اس کے بارے میں بڑا اہم ہے۔ میڈیا طے کرنا ہے کہ ہم اسلام کی وہ تصویر پیش کریں جو اسلام خود چاہتا ہے کہ اسے پیش کیا جائے، اور یہ میڈیا کا بنیادی ایک کردار بھی ہے، بنیادی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ اسلام کو کن کتابوں سے لے کر پیش کرتی ہے یا وہ کن اسکالرز کا انتخاب کرتے ہیں تاکہ وہ بڑے اچھے انداز میں بڑے مثبت طریقے سے اسلام کا پیغام دیگر لوگوں تک پہنچائیں، پوری دنیا تک پہنچائیں، تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی پیدا نہ ہو۔ ہوتا یہ ہے کہ ایک اسکالر بات کرتا ہے تو اس کی باتوں سے غلط فہمی پیدا ہو جاتی ہے، تو اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں اسلام پیش کرنے والے کا قصور ہوتا ہے کہ اس نے صحیح انداز میں دوسروں تک بات کو پیش ہی نہیں کیا۔ اگر وہ صحیح انداز میں اسلام کے بنیادی نکات کو پیش کرتا تو کبھی بھی غلط فہمی پیدا نہ ہوتی۔ میں اس کے لیے ایک مثال بھی دینا چاہوں گا کہ غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں اس وقت کہ غلط فہمیاں ایک اندھیرے کی مانند ہیں۔ اگر آپ کوئی کمرہ تلاش کریں جس کے اندر اندھیرا ہی اندھیرا ہو، اس میں آپ چھوٹا سا دیا سلائی جلا دیں تو کمرہ روشن ہو جائے گا، کیونکہ اسلاموفوبیا جو ہے وہ روشنی نہ ہونے کا نام ہے۔ جب آپ چھوٹی سی روشنی کی صورت پیدا کر دیتے ہیں یا ہم پیدا کرتے ہیں تو وہ ساری غلط فہمیاں ختم ہو جاتی ہیں، تاریکیاں چھٹ جاتی ہیں، اور اسلام کا خوبصورت چہرہ پوری دنیا کے سامنے ظاہر ہو جاتا ہے، اور کوئی چاہے یا نہ چاہے وہ اس کا خوبصورت چہرہ دیکھ کر حق کو ماننے پر تیار ہو جاتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، بڑی مہربانی آپ کی، بہت شکریہ، آپ نے بڑے اچھے انداز میں پورا پیغام اپنا بتایا۔ بہت خوبصورت بات کی نا کہ لیک آف نالج اباؤٹ اسلام، یہی ہے اسلام۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ خرابی جب آتی ہے تو وہ یہ آتی ہے کہ جو اسکالر کو چوز کرنے والے ہیں وہ خرابی یا غلطی وہ اس اسکالر کی ہو جاتی ہے، وہ بنیادی طور پہ مذہب کی نہیں ہوتی۔ اچھا، یہاں پہ ایک پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے اور انہوں نے بھی اس پوائنٹ کو اٹھایا، وہ یہ ہے کہ دوسری زبانوں میں اپنے مذہب کا پرچار کرنا۔ اگر آپ اردو میں ہی کرتے چلے جائیں گے تو ظاہر ہے اپنے لوگوں کے اندر ہی آپ رہ جائیں گے۔ یہاں پہ انگریزی زبان کو سیکھنا، اپنا پیغام انگریزی زبان میں اور دوسری زبانوں میں پہنچانا، وہ بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے، جیسے سوشل میڈیا کا دور ہے، تو سوشل میڈیا کے اوپر آپ نے جو بھی بات کہنی ہے آپ کوشش کریں کہ انگریزی زبان میں کریں۔ سر انگریزی، اور میرے خیال میں جہاں مختلف ممالک میں جہاں مسلم کمیونٹیز بستی ہیں ان کا اس میں بہت زیادہ کلیدی کردار ہو جاتا ہے، جس طرح سے کہا نا کہ لینگویجز مختلف ہونی چاہیے، مختلف ہونی چونکہ اس وقت انٹرنیشنل زبان ایک انگریزی ہے، تو سب سے پہلے تو آپ اپنے پیغام کو انگریزی زبان میں پہنچائیں۔ آپ تلاش کریں ایسے اسکالرز کی جو انگریزی زبان میں زیادہ بہتر طور پہ بولتے ہیں، اس زبان میں اپنا پیغام پہنچاتے ہیں۔ آپ ان کتابوں کی تلاش کریں، آپ ریسرچ کریں ایسی زبان میں جو زبان انٹرنیشنل زبان ہے، دوسرے لوگوں تک پہنچتی ہے، دوسرے زبانوں تک پہنچتی ہے، دوسرے جہانوں تک پہنچتی ہے، تو ان کو پہنچانے کی زیادہ ضرورت ہے۔ اچھا حرمیت، ہم لوگ مطلب حرمیت ہمارے ساتھ موجود ہے اور ہم سب ایک دوسرے کے جو مذہب ہے، ریلیجن ہے، ان کو بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں، اور حرمیت اکثر اتنی خوبصورت بات کرتا ہے، بہت اچھا بولتا ہے، سو حرمیت کا بھی اس پر کامنٹ لینا چاہیں گے۔ میں یہی کہوں گا روح صاحب کہ اگر آپ باہر رہیں، باہر دنیا میں ہم نے ایک چیز دیکھی ہے، جو کمیونیکیشن گیپ ہے، پھر وہاں پہ جو مختلف گیدرنگز وغیرہ ہے
वहाँ पे मैं समझता हूँ कि जब तक आप कम्युनिकेशन गैप ख़त्म नहीं होगा, जब तक आप उनके गैदरिंग में और वो आपके गैदरिंग में और आपकी तरफ से उनको इन्विटेशन जो है वो ऐसे नहीं कि आपने, ज़ाहिर बात है कि आपने उसको दीन की तरफ राग़िब करना है, नहीं, बल्कि आपने उसको ये चीज़ें क्लियर करनी है कि जो चीज़ें उनके जो अभाम जो दिल दिमाग में उनकी के इस्लाम के हवाले से पाया जाता है, तो कम से कम उसको दूर करने के लिए और उनको समझाने के लिए कि भैया हमारा एक सॉफ्ट इमेज है, हमें इस किस्म के जो चीज़ें पेश की जा रही है वो ऐसी नहीं है, रियलिटी से उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो उसके के लिए बहुत बेहतरीन तरीक़ाकार ये है कि आप वो गैदरिंग्स ऐसी रखें, आप इस किस्म के उनके साथ जब आपकी हाय हेलो और कम्युनिकेशन गैप ख़त्म होगा तो मैं समझता हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। और इसके लिए काम जो है मैं देख रहा हूँ कि कई सारी तंजीमें जो हैं वो उठ खड़ी और बड़े प्यार मोहब्बत के साथ वो लगी हैं और मुख्तलिफ ममालिक में हम देख रहे हैं कि उस पर काम बड़ी तेज़ी से हो रहा है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरी बात ये है कि यूरोप में जब उमूमन हम ये देखते हैं कि ऐसे ममालिक या ऐसे लोग जो किसी दीन या मज़हब के ख़िलाफ़ होते हैं, फिर वो सहारा लेते हैं उन वीडियोज़ का जो तशद्दुद पर मबनी हो, जो इस किस्म की जो बदनामी का बायस बने, तो उनकी कोशिश होती है कि इन वीडियो पर ज़्यादा वहाँ पे बिलीव किया जाता है। तो मैं समझता हूँ कि आपके पास प्रोजेक्शन के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा काम है। यहाँ पे अगर आप देखें, यहाँ पे सेलिब्रेशन होती है तो चाहे जिस मज़हब की होती है वहाँ पे हम देखते हैं कि गैदरिंग हो रही है, तो वो गैप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया है, जिसकी वजह से एक दूसरे को लोग जान गए हैं। लेकिन बाहर दुनिया में ये चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा हैं, इसको ख़त्म करने के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बातें की कि कहीं ना कहीं जो स्कॉलर्स को आप फॉलो कर रहे हैं वहाँ पे कुछ कोताहियाँ हो सकती हैं, लेकिन मज़हब इस्लाम जो है वह एक अमन का दीन है और वह अमन की भाषा की बात है, वो जो लैंग्वेज है वो प्यार मोहब्बत की है, और वही प्यार मोहब्बत के साथ आप किसी के साथ कम्युनिकेट करते हैं तो मैं नहीं समझता हूँ कि उसके दिल में आपके लिए फिर नफरत होगी। अच्छा, सबसे पहली बात ये आती है कि जो बात आप कहें उसको पूरी ऑथेंटिक रिसर्च के बाद करना चाहिए। अब ये देखो कि इस्लामोफोबिया की बुनियाद के ऊपर शिकार जो हुए हैं, निशाना जो बने हैं, वो मुख्तलिफ कौमियतों में, मुख्तलिफ दुनियाओं में मुसलमान बने हैं। मज़हब के नाम के ऊपर इस तरह का तशद्दुद शुरू करके 9/11 के बाद आप ये देखो इराक में जो कुछ हुआ, शाम में जो कुछ हुआ, लेबनान में जो कुछ हुआ, लेबनान में तो कम है फिर भी मतलब, लेकिन ये है कि बहुत से और ममालिक हैं, लिबिया में जैसे हुआ, अफगानिस्तान की भी मिसाल है, जो कुछ हुआ है हज़ारों नहीं लाखों करोड़ों मुसलमानों को निशाना बनाया गया और उसका निशाना बनने की बदौलत मुसलमान जो हैं वो नीचे की तरफ गए। बिल्कुल, अब उनको ऊपर लाने की जरूरत है। उस पैगाम को आलमी सतह के ऊपर उजागर करेंगे, पैगाम अमन का होगा, पैगाम होगा, पैगाम इल्म का होगा, तो ही मुसलमान आगे आ पाएंगे। और वो जी, और इसमें हमारा मेरे ख्याल में सब का मिलकर काम करना, तमाम मुसलमानों का मिलकर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी, जिस तरह से डॉक्टर साहब ने भी कहा कि मीडिया का बहुत ज़्यादा अहम रोल है अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, बिल्कुल ठीक बात है। और मेरे ख्याल में हम अगर पाकिस्तानी मीडिया हाउसेस की बात करें तो मज़हब को लेकर तमाम लोग बहुत ज़्यादा, तमाम मीडिया हाउसेस बहुत ज़्यादा मोहतात रहते हैं और रहना बनता भी है, रहना चाहिए भी। जो असल जो फेक इंफॉर्मेशन स्प्रेड करती है वो सोशल मीडिया से करती है, बिकॉज वहाँ पर हर तरह का इंसान पाया जाता है जिनके पास इतनी नॉलेज नहीं होती, उसको गलत अंदाज में भी यूज किया जाता है। रिसेंटली मेरे लाइक घर का ये वाकया है, मेरी मेड आई और उसने मुझे एक वीडियो दिखाई जो कि इस्लाम से थोड़ी रेलेवेंट थी, बट चूंकि उसके पास अवेयरनेस नहीं थी, नॉलेज नहीं थी, तो वो उसने उस चीज पर वो कायल थी कि हाँ ये बिल्कुल ठीक बात हो रही है, जबकि मेरे नजदीक वो बात बिल्कुल ठीक नहीं थी और ना हमने कभी सुनी है, ना हमारा मजहब इस तरह की बात करता है। सो द पॉइंट इज के जहां पर लोगों के पास अवेयरनेस नहीं, नॉलेज नहीं, सो इस तरह से जब सोशल मीडिया पर गलत इंफॉर्मेशन, गलत वीडियोस ट्रेवल करती हैं, किसी दूसरे तक जाती हैं, सो लोग उस पर यकीन करते हैं। सो सोशल मीडिया का बहुत ज्यादा अहम रोल बन जाता है यहाँ पर कि इसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना चाहिए। और मेरे ख्याल में अगर आपको लगता है कोई गलत चीज है, कोई गलत इंफॉर्मेशन है, उसको रिपोर्ट करते हैं और बराए मेहरबानी आगे स्प्रेड ना करें, स्पेसिफिकली अगर वो मजहब से रेलेवेंट हो तो। मेरे ख्याल में ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। और साथ में जो आपने कहा वो भी बड़ी अच्छी बात कि इस्लाम का सही चेहरा हमें पूरी दुनिया में दिखाने की ज़रूरत है, जिसके लिए हमें करना क्या है कि हमें करना सर यही है कि मुख्तलिफ लैंग्वेजेस को यूज़ करके अपने मजहब का प्रचार ऑल ओवर द वर्ल्ड करना है। अभी हमारे साथ कोई है या मतलब हमने जी इस वक्त हमारे साथ इस्लामी स्कॉलर डॉक्टर मोहम्मद यूनुस परवाज साहब सर मौजूद हैं। हाँ डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर ये फरमाइए कि हम इस वक्त कितनी ज़्यादा ज़रूरत समझते हैं
کہ انگریزی زبان میں اور دوسری زبانوں میں اپنے مذہب کا پرچار کیا جائے. اردو میں اگر ہم کرتے رہیں گے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ صحیح اسکالر کا انتخاب جو دنیا میں پیغام کو پہنچانے میں مددگار ثابت ہو. چونکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ دوسری زبانوں میں اور خاص طور پہ انگریزی زبان میں اپنے پیغام کو پہنچانے کی ضرورت بہت زیادہ. یہ فرمائیے اس بارے میں. جی حضور والا الحمدللہ اس پہ کام ہو رہا ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان علماء دین ہیں وہ کما حق ہو اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. نہ صرف بات یہاں تک ہے بلکہ مساجد میں جو غیر مسلم جو زعماء ہیں، جو علماء ہیں اور جو باقی تھنک ٹینکس ہیں، ان لوگوں کو دعوت دی جاتی ہے. وہ آتے ہیں، بین المذاہب مکالمے ہوتے ہیں، وہ سب انگلش میں ہوتے ہیں، اردو میں بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ انگلش ہی ایک ایسی سخت زبان ہے جو زبان زدی عام ہے، پوری دنیا میں مؤثر طریقے سے اپنا پیغام پہنچانے میں کردار ادا کر سکتی ہے، اور یہ کام بڑی جان فشانی کے ساتھ ہو رہا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ یہ فرمائیے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو زور آ گیا، بہت توجہ آ گئی، اور میڈیا کا رول بار بار بات آتی ہے کہ میڈیا کے رول کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ایسی ضرورت نہیں ہے کہ انگریزی زبان میں انٹرنیشنلی ایک چینل ایسا بنایا جائے جو چینل جو ہے پاکستان سے اگر وہ اپنا کام کرنا چاہے تو وہ زیادہ مؤثر انداز میں کام کرے. اس کے بغیر ہماری اس جو مہم کا مؤثر ہونا ممکن ہی نہیں ہے. آپ نے ٹھیک فرمایا. جی سر، آپ سے یہاں پر یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ اسلام کا صحیح چہرہ، اسلامی تعلیمات پوری دنیا میں صحیح طرح پہنچانے کے لیے، اسلام کا اصل چہرہ دنیا کو دکھانے کے لیے اس وقت پوری مسلم امہ اور مسلم ممالک کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے آپ کے نزدیک؟ ذمہ داری تو ہر مسلم ملک کی یہ بنتی ہے جو کہ انفارچونیٹلی خاص طور پہ مڈل ایسٹ سے، عربک کنٹری سے وہ کام نہیں ہو پا رہا اور ان کی مصروفیات کسی اور طرف ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ اس وقت کردار سازی کے ساتھ اپنا مثبت چہرہ پریکٹیکلی پیش کرنا ہوگا، اور ہمیں خاص طور پہ دہشت گردی کے، انتہا پسندی کے تدارک میں اس حوالے سے بھی کردار ادا کرنا ہوگا کہ جو بچے اس طرح ریڈیکلائز ہو جاتے ہیں ان پہ ہمیں خود توجہ رکھنا ہوگی. بات صرف یہاں میڈیا تک محدود نہیں ہوگی. ہاں البتہ سوشل میڈیا یا یوٹیوب ہے، جو پرنٹ میڈیا ہے، جو ٹیلی ویژن ہے، اس میں اگر پروگرام پیش کیے جاتے ہیں جو کہ یورپ میں انگلش چینل میں پروگرام پیش کیے جا رہے ہیں، وہ بہت اچھے طریقے سے چل رہے ہیں، اور پیشکار جو ہیں وہ انتہائی کہہ لیں کہ اعلیٰ سطح کی تعلیم، جیسے ابھی حافظ منیر احمد الازہری صاحب تھے، انتہائی پڑھے لکھے لوگ ہیں. اسی طرح مجھے اجازت دیجیے میں منہاج القرآن کا آپ کے سامنے نام لوں، وہ جو فتویٰ کی کتاب لکھی گئی ہے. اس طرح کی چیزوں کو جو ہے وہ ہر طرف پہنچانے کی ضرورت ہے. اصل چیز یہ ہے کہ جو میڈیا جو مخالف مہم چلا رہا ہے وہ ہے اتنا طاقتور، وہ اتنا کلیور ہے، اس کی اس ہوشیاری کے اوپر قابو پانے کے لیے ہمیں اتنی زیادہ محنت کرنا پڑے گی. جی حرمیت. اچھا سر، جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ مساجد میں مختلف مذاہب سے لوگ جو ہے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، کمیونیکیشن کی جاتی ہے، بحث کی جاتی ہے، بات چیت کی جاتی ہے، بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں جس طرح آپ نے ذکر کیا، سب سے بڑا خطرہ جو ہے اس وقت انتہا پسندی کا ہے. وہ ایلیمنٹ اگر بڑھتا ہے تو ظاہری بات ہے دوسری جانب سے جو گروپ ہے وہ تھوڑا سا پھر سائڈ پہ ہوتا ہے. ایسے میں اس پر کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری گیدرنگ، جس طرح آپ نے منہاج القرآن کی بات کی، میں نے طاہر القادری صاحب کو دیکھا ہے وہاں پہ کہ اگر وہ دیوالی ہے ہندوؤں کی تو وہ ان کے ساتھ جا کے رل ملتے ہیں، بیساکھی ہوتی ہے سیلیبریٹ کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ ہم کچھ چیزیں ایسی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی ٹویٹ بھی کرتا ہے، کوئی سیلیبریشن کی بات کرتا ہے، ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ جب آپ لوگ ہمیں بدائی دیتے ہو. تو ایسے میں وہ گیپ کم ہوتا ہے. کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے اس چیزوں کو کم کرنے کے لیے؟ اور یہ جو گیپ کم ہوگا تو اصل چہرہ ہی سامنے آئے گا، وہ سافٹ چہرہ جو ہے، اوریجنل چہرہ جو ہے وہ سامنے آئے گا. کیا کہیں گے سر اس پہ آپ؟ جی سر، میں عرض یہ کروں، یہ یہاں کی جو مساجد کا میں نے ذکر کیا، ایک اور حوالہ دیتا ہوں قاری سید صداقت علی شاہ صاحب کی. جی سر، تلاوت کو جی
इसमें सिखिज्म, इसमें हिंदुइज्म, इसमें बहुत सारे मज़हब के वो लोग शामिल थे जो थिंक टैंक्स वाले लोग हैं। जब उन लोगों ने वो चीज़ सुनी, वो देखा, वो माहौल देखा, फिर इसी तरह एक हमारी मैनचेस्टर की मरकजी एक मस्जिद है, वहाँ पे स्कूल के बच्चों को लाया गया जो कि सारे के सारे मुस्लिम नहीं थे, वो क्रिश्चियन भी थे, उनमें यहूदियत भी थे, उनमें सिख भी थे, उनमें हिंदू बच्चे भी थे, कसीर तादाद में। जब वो बच्चे मस्जिद में लाए गए तो उनके चेहरों के तसरात देखने वाले थे, और जब वो मस्जिद से बाहर गए हैं तो उनके खिले हुए चेहरे बता रहे थे कि उनके ज़हनों में एक सवाल है कि यहाँ कोई गड़बड़ है, यहाँ सब कुछ ठीक नहीं है। ये मुसलमान, क्योंकि उनको जो तस्वर पेश किया गया है एक मुसलमान होने का, वो तस्वर मीडिया ने गलत पेश किया है। अच्छे लोग मौजूद हैं कम। बिल्कुल हाँ, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर ने हमारे शो के लिए बात वक्त निकाला और हमारे साथ जो दोनों मजहबी स्कॉलर्स थे, बहुत अच्छी गुफ्तगू की। और यही बात मेरे ख्याल में बीइंग द प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स हमें भी चाहिए कि हमें भी अपने मजहब के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन हासिल हो, ताकि हम अपने मजहब की सही तशहीर, मजहब का जो सही चेहरा है वो पूरी दुनिया में दिखा सके। और उसके अलावा जो रऊफ साहब आपने भी बात की कि मजहब का प्रचार मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में होना चाहिए, इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश में लाजमी तौर पर होना चाहिए। इसी मैसेज के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, शाहराह कराची, अगर हम शहर इक़्तिदार की बात करें तो यहाँ पर नस्ला टावर को गिराने का सिलसिला जारी है, लेकिन गुज़श्ता समात पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने असिस्टेंट कमिश्नर कराची पर खासी बरहमी का इजहार किया और उनका ये कहना था कि पूरे कराची की मशीनरी और स्टाफ को इकट्ठा किया जाए और बहुत जल्द इसको मुकम्मल तौर पर मिसमार कर दिया जाए। इस वक्त अगर हम देखें तो यहाँ के जो रेजिडेंट्स थे उनको कोई ऑल्टरनेटिव जगह भी बिल्डर की जानिब से प्रोवाइड नहीं की गई, और साथ ही साथ उनको रकम भी जो है वो मुआवजा भी अदा नहीं किया गया, पूरी तरह बिल्कुल भी नहीं हुआ। खासी ब्राह्मी का है इजहार किया जा रहा है, और बुनियादी तौर पे ये है कि 11वीं मंजिल को अभी गिराया नहीं गया। 10वीं मंजिल के बारे में कहा जा रहा है कि उसको गिराने का काम शुरू हुआ था, लेकिन चूंकि हिफाजती इक़दाम पूरे नहीं थे, उसकी बुनियाद के ऊपर काम रुक गया। कमिश्नर लाहौर कराची जो है वो खुद पहुंचे वहां पे, और उन्होंने कहा कि मशीनरी को बुलवा लिया गया है और अब इस मामले में तेजी लाई गई है। बिल्कुल सर, इस वक्त कराची से हमारे साथ तलहा मखदूम मौजूद है। तलहा, ये बताइएगा, हम आपके अकब में भी इस वक्त नस्ला टावर देख सकते हैं, यहाँ की ताज़ा तरीन अपडेट क्या है और रेजिडेंट्स के लिए कोई ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड किया गया है? दोनों सिचुएशंस को जरा क्लियर कीजिएगा। पहले सबसे पहले तो मैं आपको बताना चलूँ कि जो रिहायशी थे वो 44 ख़ानदान थे जिनको जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अहकाम थे कि उनको कंपनसेट किया जाए, उसके बाद इमारत को जो है वो मसमार कर दिया जाए। लेकिन कंपनसेशन के हवाले से जो है वो कोई हिकमत अमली सामने नहीं आई कराची इंतज़ामिया की। अब से कुछ देर पहले भी जो है वो यहाँ पे रिहायशी पहुँचे थे जो कि अशबार थे और अपने घर आशियाने को टूटते हुए देख रहे थे, लेकिन उनका कहना था कोई अपने रिश्तेदारों के रह रहा है, कोई अपने भाई के रह रहा है, कोई कहीं रह रहा है। जो हमारे इधर के रिहायशी है उनका कहना था कि हमारे पास इतने पैसे भी नहीं है कि हम 3 से 4 लाख रुपए देके कहीं एडवांस देके या डिपॉजिट देके कोई किराए का मकान ले लें। हमें जो है वो कंपनसेशन के लिए जो है वो कोई जो है वो यकीन दहानी नहीं कराई जा रही, लेकिन इमारत को तोड़ने का काम शुरू कर दिया गया है। अगर हम इसे हटके के जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को इमारत मसमार करने के हवाले से बात करें तो कल जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने कमिश्नर कराची पे बरहमी का इज़हार किया और कहा कि फौरी जाए और फौरी इमारत तोड़ने का काम शुरू करें। उसके बाद कराची की इंतज़ामिया कमिश्नर समेत जो है वो हरकत में आई है। कमिश्नर कराची खुद पहुँचे हैं। सबसे पहले जो है वो मैनुअली मैन पावर के ज़रिए इस इमारत को गिराने का काम शुरू किया गया है। उसके बाद तकरीबन दोपहर में जो है वो मशीनरी भी इधर तलब कर ली गई है। कमिश्नर कराची ने बोला ये अमला कम है, मशीनरी कम है, मजीद जो है वो मशीनरी तलब की जाए। उसके बाद जो है वो मजीद मशीनरी भी जो है वो तलब कर ली गई। और अब अगर मेरे कैमरा में कैसेट दिखाएं तो तकरीबन 5 मंजिलें हैं। ग्राउंड फ्लोर है जो कि जिसमें शोरूम्स और दुकानें वगैरह थी, ऊपर के 4 फ्लोर हैं जो कि पार्किंग थे। इनको जुज़वी तौर पे तोड़ा जा चुका है। ऊपर की जो 11 मंजिलें हैं वो रिहायशी हैं, उन पे जो है वो बताया जा रहा है कि ऊपरी मंजिल से जो है वो नीचे तक जो है वो तोड़ा जाएगा, तमाम जुज़वी तौर पे इसको तोड़ा जाएगा ताकि तमाम पिलर्स और इसके बीम्स और जो कॉलम्स वगैरह हैं वो वाज़े हो जाए। उसके बाद दूसरे मरहले में जो है वो इसके जो गैस कटर्स के ज़रिए जो है वो इसके बीम, पिलर्स और कॉलम्स वगैरह जो है वो काटे जाएंगे और ऊपरी मंजिल से नीचे आया जाएगा इसको इमारत को मुकम्मल तौर पे तोड़ने के लिए, जिसमें 50 से 60 दिन का जो है उनका जो है वक्त जो कॉन्ट्रैक्टर्स लगे हुए हैं उन्होंने वक्त मांगा है। जी ठीक जी हरमीत।
अच्छा, एक तो आपने जिक्र किया कि जो वहाँ पे जो रिहायशी थे वो शदीद एहतजाज भी कर रहे हैं, लेकिन एहतजाज भी कोई रंग नहीं लिया है। उसके बाद फौरी इक़दामात हुए कि भाई आपने ये गिरानी है। तो ऐसे में वो शहरी जो है उनको क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ये अहकामात भी थे कि उनको भी वो रकम जो है वो दी जानी चाहिए, उस पर भी कोई इक़दामात हुए कराची सिंध हुकूमत की जानिब से, या वो भी उनको भी टाल मटोल करके पहले बहाने बनाए जा रहे हैं इस पर? कि बिल्कुल उनको भी जो है वो कमिश्नर ऑफिस जब वो पहुंचते हैं कि जी हमें हुक्म है सुप्रीम कोर्ट का कि हमें कंपनसेट किया जाए, तो उनको जो है वो लॉलीपॉप दिया जाता है कि आप जाके बिल्डर से रब्ता करें, बिल्डर आपको पे करेगा, जबकि बिल्डर जो है वो मंजर आम से अचानक जो है वो गायब हो गया है। जब तक ये एहतजाज का रास्ता अपनाया हुआ था इधर के रिहायशियों ने, तो बिल्डर उनके साथ था। पूरा जो और बिल्डर डेवलपर एसोसिएशन है पाकिस्तान की आबाद, वो भी उनके साथ खड़ी हुई थी इधर के रिहायशियों के। लेकिन जैसे ही कल हुक्म आया है इसको फौरी तौर पर गिराया जाए, तो तनहा जो है वो रह गए इधर के रिहायशी, और कोई बिल्डर या कोई एसोसिएशन उनका साथ नहीं दे रही है। जी ठीक है, थैंक यू सो मच। कल हमें तफसीलन सिचुएशन से आगाह किया, बट इस वक्त देखें मिसमार करने का सिलसिला तो जारी है, लेकिन इस वक्त जो नुकसान हो रहा है वो यहाँ पर मौजूद जो रिहायशी थे उनका हो रहा है। ना उनके पास कोई रहने को जगह है, कोई कहीं पर रह रहा है, कोई रिलेटिव के यहाँ रह रहा है, और रकम भी उनको जो है वो नहीं फराहम की गई। तो इस सूरत हाल में मेरे ख्याल में जिस तरह से चीफ जस्टिस के अहकामात की रोशनी में इसको मिसमार करने का सिलसिला जारी है, मेरे ख्याल में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इसका भी नोटिस लेना चाहिए कि बिल्डर कहाँ पर है, और वो फौरी तौर पर उसकी सरजनिश की जाए, और वो यहाँ पर जितने भी रिहायशी थे नस्ला टावर के, उसको जो मुआवजा है, रकम है, वो फराहम करें। और उसके साथ ये भी हो कि भाई ये बन कैसे गया, इस तरह की इमारतें बन कैसी जाती हैं, उस वक्त नोटिस क्यों नहीं लिया जाता। उन लोगों के बारे में भी होना चाहिए कि जिन्होंने इजाजत दी इस तरह के टावर बनने। दूसरी बात ये है कि जो रकम की बात आपने की ना, सबसे बड़ा मसला क्या है रऊफ साहब, कि जिसने जो घर ये फ्लैट या लिया था, तकरीबन अगर 14 लाख का फर्ज लिया था, तो आज उसकी कीमत तो वो नहीं बनती। उसने पैसा लगाया, उसको ये सारी चीजें मिली, आज उसकी कीमत तो वो जो बात की जा रही है, जो ऑर्डर दिया गया है, तो उसके मुताबिक उनको वो पैसे दिए जाएंगे, वो रकम वापस कर दी जाएगी जिस पे इन्होंने ये फ्लैट आज से कभी 10 साल पहले या 5-6 साल पहले लिए थे। तो ये भी यहाँ पे जाती है। और दूसरी बात ये कि डिप्टी कमिश्नर जो है या कमिश्नर जो है या सिंध गवर्नमेंट जो है जिस तरह लॉलीपॉप दे रही है, तो जाती है ना कि वो बेचारे कहाँ रहेंगे। सबसे बड़ा इशू तो ये कि वो अब उनके पास क्या रकम होगी, जिस तरह वो कह रहे थे कि या तो जी, तो ये इस चीज पे होना चाहिए, सिंध हुकूमत को मेरे ख्याल में एक्शन लेना चाहिए, बिल्कुल एक्शन लेना चाहिए, दोबारा इस पे ऑर्डर जारी करना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया। इसी के साथ ही रऊफ साहब इजाजत मांगे, हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा। तो इंशाल्लाह व्यूअर्स आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।